सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन, यू वॉचिंग डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, मुल्क में जारी दहशतगर्दी रुकने का नाम नहीं ले रही, थमने का नाम नहीं ले रही। आए दिन ऐसे वाक़यात खबरों की ज़ीनत बनते हैं और आज एक दफ़ा फिर ये वाक़या जहाँ पर हंगू में 2 धमाके हुए हैं, जिसके नतीजे में चेक पोस्ट भी तबाह हुई है और SP ऑपरेशंस समेत 2 पुलिस एहलकार इसमें शहीद हुए हैं। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए और वहाँ पर गवर्नेंस की बात की जाए, सियासी मामलात की बात की जाए, तो भी हमारे और आपके सामने एक नए वज़ीर आला वहाँ पर मुंतखब तो हो गए हैं, जाहिर सी बात है, हलफ भी दे दिया है, सारा कुछ है, लेकिन वो सूबा कैबिनेट से ताहाल महरूम है। और उसकी जो वजह बताई जा रही है, जो नए वज़ीर आला हैं वो कहते हैं कि जब तक उनकी मुलाकात इमरान खान से नहीं होगी वो कैबिनेट तश्कील नहीं देंगे, और दूसरी तरफ उनकी मुलाकात का कोई आसरा नहीं बन रहा। हमारे सियासतदानों की मेमोरी जो है ना वो बड़ी शॉर्ट होती है, या अपनी पसंद की बातें या अपने काम की बातें तो याद रखते हैं, लेकिन दीगर तमाम बातें भूल जाते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, इसमें भी कोई शक नहीं है कि वो कोई सियासी ओहदा नहीं रख सकता या पार्टी ओहदा भी नहीं रख सकता, और इसी के नतीजे में नवाज शरीफ साहब सदर नहीं रहे थे मुस्लिम लीग नून के, लेकिन वो एक कैदी थे, एक सज़ा याफ्ता थे। जब वो मुल्क से गए, एक एफिडेविट साइन करके गए, उनको 4 हफ्ते में वापस आना था, वो वापस नहीं आए। उनको बाकायदा तौर पर अदालत से ने एब्सकॉन्डर करार दिया था, यानी इश्तिहारी करार दिया था। उसके बावजूद PMLN की पूरी क़यादत खुद चल के लंदन जाती थी और वहाँ पर जाके उनसे सियासी मामलात पे, मुल्की मामलात पे सलाह मशवरे होते थे। तो बहरहाल यही सियासत है और हमारे हमेशा से यही होता है और यही होता रहेगा। लेकिन जब हम बात करते हैं ना कुछ पॉलिटिकल या टेम्परेचर नीचे लाने की, तो अभी हाल ही में तारिक रज़ा चौधरी साहब ने एक ऑफ़र की है PTI को। इस ऑफ़र की संजीदगी का पता चल जाएगा अगर आप बाकायदा तौर पर, तहरीरी तौर पर इसकी दरख्वास्त दें। क्या PTI ऐसा करने का इरादा रखती है, और अगर ऐसा करती है तो फिर उसका इम्पैक्ट क्या होगा, और क्या वाकई हुकूमत इस पर संजीदा है? ये और दीगर कुछ बातें जिसमें TLP की पाबंदी का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी शामिल है, गुफ्तगू करेंगे। फवाद चौधरी साहब से हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद चौधरी साहब, कोई भी आपसे पहले तो ये जानना चाह रही हूँ, जो सियासी माहौल है उसकी बाद में बात करते हैं। ये जो तारिक रज़ा चौधरी साहब ने एक ऑफ़र की है कि इमरान खान साहब अगर रिक्वेस्ट करते हैं, उनकी पार्टी रिक्वेस्ट करती है, तो उनको बनी गाला शिफ्ट किया जा सकता है, इसमें आपको संजीदगी नज़र आ रही है या गैर संजीदगी या कोई ट्रैप? देखिए, तारिक रज़ा चौधरी साहब का ज़ाहिर है पर्सनली मुझे बड़ा एहतराम है, वो मेरा पर्सनल मेरा उनसे ताल्लुक है, लेकिन ज़ाहिर है वो डिसीजन मेकिंग हायरार्की में वो शामिल नहीं है, और जब वो इस तरह की बात करेंगे तो कोई उसे सीरियसली नहीं लेगा। नंबर 1। नंबर 2 है ये कहना कि आप दरख्वास्त दें फिर हम उसके ऊपर अमल करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। जाहिर है कि ये एक ऐसी चीज़ है कि जो नॉन स्टार्टर है। अगर हुकूमत सीरियस होती तो वो पहले ही बुशरा बीबी को बनी गाला भिजवा देते और इससे टेम्परेचर नीचे आता, कोई बातचीत का माहौल बनता, लेकिन जाहिर है कि ये एक नॉन सीरियस एफर्ट है जिसका कोई सर न पैर है। लेकिन आपको नहीं लगता कि अगर तारिक रज़ा चौधरी साहब कह रहे हैं और फिर तवातुर से कह रहे हैं, दोबारा भी उन्होंने कहा कि अगर कोई इसको गैर संजीदा ले रहा है तो करके देख ले, तो डोंट यू थिंक सो कि हो सकता है प्राइम मिनिस्टर का या किसी और का कंसेंट शामिल हो? नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। तारिक रज़ा चौधरी साहब सिर्फ यही चाह रहे हैं कि वो अगर वो लिख के दे दे तो जरा हम 4 दिन शुगल लगा लेंगे, देखें अब हमने कहा था तो उन्होंने लिख के दे दिया। शुगल की गुंजाइश है, वैसे ही इतने शुगल लगे हुए हैं मुल्क में। हाँ, ठीक बात, आपकी बात ठीक नहीं, लेकिन वो इसी में ही है, उनका एक ही शुगल है। एक शुगल और भी तो लगा हुआ है ना, शुगल लगा हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में। सोहेल आफरीदी साहब नए वज़ीर आला तो बन गए हैं, लेकिन अब वो वज़द हैं कि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी उस वक्त तक वो अपनी कैबिनेट नहीं बनाएंगे। यानी आपने पूरे सूबे को 4, 4.5, 5 करोड़ की आवाम को आपने लवारिस छोड़ा हुआ है, गवर्नेंस नहीं होगी। ये भी एक शुगल है या ये कोई ज़िद है, या आपको लगता है कि ये अक्लमंदाना फैसला है? देखो ना, गवर्नेंस के लिए तो लोगों ने सोहेल आफरीदी को मुंतखब नहीं किया, अली अमीन गंडापुर को मुंतखब नहीं किया। लोगों ने उनको मुंतखब किया है कि आप इमरान खान को रिलीज करवाएं, इमरान खान की रिहाई के लिए लोगों ने उनको वोट दिया है। अब मसला ये है कि वहां पे अगर आप उसको मिलने भी नहीं दे रहे, जिसके ऊपर करोड़ों लोग जो हैं वो इस वक्त इमरान खान की रिहाई के मुंतजर हैं, और अगर आप सोहेल आफरीदी को मिलने भी नहीं देते तो वो क्या करेगा?
میں نے جس طرح سے آپ کو کہا کہ جو بنیادی معاملہ مسئلہ جس سے ہر چیز جڑی ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ عمران خان کا جو پولیٹیکل کویسچن ہے، جو عمران خان کی شکل میں پاکستان کے اوپر ایک جو ہے وہ اس وقت موجود ہے، وہ اس کا جواب نہیں ہے حکومت کے پاس، اور یہ ساری چیزیں عمران خان کو جو ہے وہ سیاست سے باہر کرنے کی کوششوں کا حصہ ہے جو ہو نہیں پا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے ابھی میں نے بھی چلایا تھا، آپ نے شاید سنا بھی ہو، رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر یہ مل کے کیبنٹ بنا بھی لیتے ہیں تو وہ ایک سپریم کورٹ کے فیصلے کی مار ہے، وہ کل عدم ہو جائے گا۔ اینڈ اس کی جو جسٹیفیکیشن وہ دے رہے ہیں کہ جی یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ کوئی سزا یافتہ شخص جو ہے وہ سیاسی فیصلے نہیں کر سکتا، اور وہ نواز شریف صاحب کی ایگزامپل بھی کوٹ کر رہے تھے۔ تو اگر ایسا ہو بھی جاتا ہے کہ خان صاحب سے مل کے وہ کیبنٹ تشکیل دے دے تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کو کل عدم کروا دیا جائے گا؟ لیکن بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ اچھے خاصے مناسب آدمی تھے جب تک وہ اعجاز چودھری صاحب کی چوری کر کے سیٹ جو ہے سینیٹر نہیں بن گئے اس کے اوپر، اور اب وہ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں۔ عدالتی فیصلے جو ہوتے ہیں وہ سیاست کے میدان کا فیصلہ نہیں کرتے، سیاست کا میدان ہی سیاسی فیصلے جو ہے اور سیاسی لیڈر کی قد کا تعین کرتا ہے۔ یہ کہنا کہ عمران خان کے کہنے کے اوپر یا نواز شریف کے کہنے کے اوپر یا زرداری صاحب یا بھٹو کے کہنے کے اوپر کابینہ نہیں بنے گی تو پھر کیا سپریم کورٹ کے جج کابینہ بنائیں گے؟ ظاہر ہے کہ یہ کہمکانہ بات ہے۔ سیاست کے میدان کے فیصلے سیاستدانوں نے کرنے ہیں، اور پاکستان کی سیاست کا اس وقت آپ سمجھیے کہ جو نبض ہے وہ عمران خان کے ہاتھ میں ہے، اور عمران خان کے علاوہ یہ فیصلے اور عمران خان جیل میں ہے، اب جیل میں ہیں، اسی وجہ سے تو کیوس ہے۔ دیکھیے اگر کوئی عقل مند آدمی اس حکومت کو مشورہ دے رہا ہو تو میں تو یہ سمجھوں گا، اور میں اپنے آپ کو ایک منٹ کے لیے عقل مند مجھے سمجھنے کی اجازت دے دیجیے کہ میں جو بھی ہے اس حکومت نے اتنی کامیابیاں اگر جو انٹرنیشنلی حاصل کی ہیں، جو ایک امریکہ، چین، سعودی عربیہ، ایران، جو ہم نے اتنا اپنے آپ کو پلیس کیا ہے، جو میں سمجھتا ہوں فینومینل کامیابی ہے حکومت کی۔ اب اس کے بعد دیکھو اصل کام یہ تھا کہ آپ پاکستان کے اندر ٹمپریچر نارملائز کرتے تاکہ باہر سے کوئی انویسٹمنٹ آئے، پاکستان ایک نارمل ملک لگے، ہم یہاں پہ اکانومی کو تھوڑا بہتر کر سکیں۔ یہ حکومت روز ہی خود کچھ ایسا کرتی ہے کہ جس سے ٹمپریچر اوپر چلا جائے، اور جو باہر کی جو کامیابیاں ہیں وہ پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس میں صفر ہو جائیں۔ اس کی وجہ سے آپ اتنی بڑی کامیابیوں کے باوجود جو ووٹیلٹی ہے پاکستان کی پالیٹکس میں وہ کم نہیں ہو رہی، ٹمپریچر اوپر جا رہا ہے۔ کوئی اس کا بینیفیشری ہے چودھری صاحب حکومت کی حکمت عملی کا؟ سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو حکومت ہے وہ آخر یہ کر کیوں رہی ہے، اور اس کا بینیفیشری جو ہے وہ ایک لحاظ سے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپوزیشن کو تو اس کا فائدہ ہے کہ ملک ایک ولیٹائل سچویشن میں رہے اور یہ لگے کہ یہ حکومت کبھی بھی مستحکم نہیں ہوگی، لیکن اصولی طور کے اوپر تو حکومت تو سب سے اس میں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ افیکٹڈ پلیئر ہے، کیونکہ حکومت کو دیکھو نا، جو لوگ حکومت کر رہے ہیں ان کی تو خواہش یہ ہونی چاہیے نا کہ ملک نارمل لگے، کوئی یہاں پہ رولا نہیں ہے، ہر چیز نارمل چل رہی ہے اور پرسکون ہے۔ اگر آپ روز ہی خود ہی جو ہے وہ تیلی لگا دیں گے بم کو اور کہیں کہ روز ہی پٹاخے چھوڑنے ہیں تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ صحیح بات ہے۔ اچھا یہ جو ٹی ایل پی والا پٹاخہ، اس پہ بھی ذرا بات، کیونکہ آپ تو بڑے یو ور ایکسٹریملی ووکل اگینسٹ ٹی ایل پی، اور ابھی بھی آپ کا یہی سلسلہ ہے۔ میں صرف یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ جب پی ٹی آئی گورنمنٹ میں تھی اس سے بھی آئی تھنک بینگ اے انفارمیشن منسٹر آپ نے بڑی بات کی تھی، اور اس سے یہ تاثر تھا کہ جی ٹی ایل پی پہ پابندی لگ گئی ہے، لیکن اس کو منطقی انجام تک نہیں پہنچا پائی تھی آپ کی حکومت۔ سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر نہیں کیا، جیسے ابھی ایک نوٹیفیکیشن آ گیا اب یہ کہ سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر ہوا، آپ لوگ کیوں نہیں کر پائے تھے یہ کام؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں میں ٹی ایل پی کے خلاف نہیں، میں تو ہر اس متشدد جتھے کے خلاف ہوں جو کہ ایک مذہب کا نام استعمال کر کے یا ویسے جو ہے وہ سوسائٹی کے اندر انتشار پھیلائے، اور ٹی ایل پی یہی کر رہی تھی، اور یہ صرف اکیلے وہ نہیں ہیں، اس لیے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس آپریشن کو آگے بڑھانا چاہیے، اور جو مزید مذہبی جتھے ہیں فار ایگزامپل اسلام آباد کے اندر جنہوں نے 500 ارب روپے کی زمینوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے، تو یہ کام آپ کیوں نہیں کر سکے اپنے دور حکومت میں؟ جی بالکل، ہم اس لیے نہیں کر سکے کہ ہمارے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ انڈیسائسو تھی، کلیئرٹی آف مائنڈ وہ نہیں تھی،
جو کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ میں ہے، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو بھی فیصلہ ہوا ہے اس وقت وہ امپلیمنٹ ہوا ہے، ان لائک پی ٹی آئی کے دور میں جہاں پہ میٹنگز میں فیصلے ایک ہوتے تھے اور نکل کے فیصلے جو ہیں وہ بدل جاتے تھے، اور ہمیں کہا جاتا تھا کہ آپ یہ پوزیشن لیں، اور جب آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے تھے تو پتہ چلتا تھا اس پوزیشن پہ کوئی یہ کام حکومت کا نہیں تھا، یہ کام کیا اسٹیبلشمنٹ کا تھا؟ دیکھیں حکومت ہی فیصلہ کرتی ہے، لیکن پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا بھی بہت بڑا کردار ہے۔ کئی جگہوں آپ کو ایک کنسنسس چاہیے ہوتا ہے اس طرح کے بڑے فیصلے کرتے ہوئے، اور یہ کنسنسس بہرحال اب موجود ہے، اس وقت کنسنسس نہیں تھا۔ عمران خان بہت حق میں تھے ان آپریشنز کے، عمران خان ان جتھوں کے خلاف ڈسائسو کارروائی کرنا چاہتے تھے، لیکن ان کو وہ تعاون نہیں ملا اس وقت جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے، جو موجودہ حکومت۔ رانا صاحب کو یاد کراتے کہ یہ جو بریلوی جو ایک سمجھیے کہ ایکسٹریمزم ہے، اس کو سب سے پہلے پی ایم ایل این سے بھی پہلے رانا ثناء اللہ صاحب نے استعمال کیا تھا سلمان تاثیر صاحب کے خلاف، اور سب سے پہلے یہ جو ایکسٹریمزم ہے اس کو ہوا خود رانا ثناء صاحب نے بنفس نفیس اس کو استعمال کیا، اور اس کے بعد یہ بڑا قسمتی سے بعد میں جب سلمان تاثیر صاحب جو ہیں وہ اس جان سے گئے، تو اس کے بعد پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے، ایکچولی پیپلز پارٹی تو ڈر گئی، وہ تو پیچھے ہٹ گئے، اور پی ایم ایل این نے اس کو پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال کیا۔ بعد میں یہ جب ان کے ہوا، جب وہ ایک فریت آپ بناتے ہیں، وہ پھر ان کے ہاتھ سے نکل گیا۔ ٹھیک ہے، لیکن سوری چودھری صاحب، یہ ہسٹری ہے، یہ یقیناً آپریشن کر رہی تھی، تو اس وقت پھر پی ایم ایل این جو تھی وہ ٹی ایل پی کی سب سے بڑی حمایتی تھی، اور آپ عطا تارڑ صاحب اور ان کے بیانات اس وقت کے اسمبلیوں میں اٹھا کے دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کس طرح سے انہوں نے، نہیں بھلے وہ حمایتی ہو، لیکن وہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمارا ووٹ بینک کو توڑنے کے لیے بنایا تھا، اور پھر انہوں نے کہا کہ عدالت لے جائیں، تو ان کے ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے۔ لیکن کیا اس میں حق ہے، جس طرح سے آپ خود کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب نہیں چاہتے تھے ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنا، تو اس کا مطلب ہے ان کو بنانے میں نہیں بنانے میں رول نہیں تھا، کیونکہ دیوبند جو ہے اس کو ریاست نے بہت پشت پناہی کی، جس کے نتیجے میں ایک بریلوی جو فیکشن ہے ان کو لگا کہ یہ تو ہمیں بالکل ہی جو ہے کوئی ہمارا پرسان حال نہیں ہے، یہ اس کے ریئیکشن میں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ فواد چودھری صاحب آپ کے ٹائم کا۔ اور فواد چودھری صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی تو سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے بھی، دیگر چیزوں کے حوالے سے بھی، ٹی ایل پی کے حوالے سے بھی ان کی اپنی رائے ہے، لیکن یہ بات ان کی بالکل ٹھیک ہے کہ ملک میں کسی طور بھی پولیٹیکل جو ٹیمپریچر ہے وہ نیچے آنے کا نام نہیں ہے، اور اس میں جو میجر جو رول ہے وہ ڈیفینیٹلی حکومت کا ہے، کیونکہ حکومتوں کا ہی یہ کام ہوتا ہے۔ لیکن دوسری طرف سہیل آفریدی صاحب کی بھی جس کو کہتے ہیں کہ وہ سوئی اٹکی ہوئی ہے، اب لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے، پہلے کیبنٹ بنتی ہے یا پہلے ملاقات ہوتی ہے۔ بریک لے لیتے ہیں، بریک سے آپ کے ساتھ ہیں۔ تو سہیل آفریدی صاحب اندیا دے چکے ہیں آج کے جلسے میں بھی کہ جی اسلام آباد کی طرف مارچ ہوگا، عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی، کہنے میں بہت اچھا لگتا ہے، ہوگا کیسے؟ بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں۔ جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پی ٹی آئی کی سیاست ایک دفعہ پھر احتجاج کی سیاست ہے، اور ایک دفعہ پھر وہ احتجاج کی سیاست کی طرف ہی جا رہی ہے۔ بریک سے پہلے جب ہم بات کر رہے تھے فواد چودھری صاحب سے، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ سہیل، جب ہم بات کر رہے تھے کہ کیبنٹ ٹیم بنائی، تو انہوں نے کہا سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ گورننس کے لیے نہیں بنایا ہے، ان کو مزاحمت کے لیے بنایا ہے، اور انہوں نے اپنی مزاحمت کا آغاز کر دیا ہے۔ سب سے بڑی بات، جب ان کی ملاقات نہیں ہو رہی بانی پی ٹی آئی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب سے، وہ کیبنٹ نہیں بنا رہے۔ آج بھی جو انہوں نے جلسے سے خطاب کیا، انہوں نے کہا مزاحمت ہوگی، ہم نکلیں گے، خان کو رہا کرائیں گے۔ یہ سب جذباتی باتیں اپنی جگہ ہے، لیکن صورتحال کیا ہے؟ یہ میں یہ بچکانا سیاست ہے، اسے باہر نکلا، لیکن کیا پی ایم ایل این اسے باہر نکلی تھی؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں حماد حسن صاحب، سینئر جرنلسٹ ہے، انالسٹ ہے، ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، اور اسی کے ساتھ ہمارے ساتھ بیورو چیف اے بی این نیوز لاہور سینئر جرنلسٹ عمر دراز گوندل بھی موجود ہیں۔ بہت شکریہ دونوں مہمانوں کا پروگرام میں شامل ہونے کے لیے۔ حماد حسن صاحب، آپ سے شروع کرتے ہو، یہ میں اور میرے لیڈر اور یہ بچکانا باتیں ہیں، اس سے نکلنا چاہیے پی ٹی آئی کو، نہیں ملنے دے رہے، نہ ملیں، کیبنٹ بنائیں جی، کام شروع کریں۔ دیکھیں میں سے کون نکلا ہے، وہ تو ابھی تک سندھ میں پیپلز پارٹی جیت رہی ہے، بھٹو کا وہ ہے، اسی طرح پنجاب میں نواز شریف صاحب مسلسل جیتتے رہے۔ میں سے یہ یہاں پہ جو ایگوئسٹک پالیٹکس ہے نا، اس میں سے کوئی بھی نہیں نکلا ہے، صرف پی ٹی آئی کا قصور نہیں ہے۔ اب آتے ہیں بات کی طرف۔ سہیل آفریدی کو
लाया गया, 34 या 35 साल उनकी उम्र है। पहले तो आप डायनेमिक्स को देखें कि वो सूबा जहां तारीख की सबसे बदतरीन दहशतगर्दी हो रही है, यानी फौजियों, पुलिस वालों, सिविलियन सब पे हमले हो रहे हैं, सैकड़ों लोग मारे गए। दूसरी बात ये कि सूबा माली तौर पर गैर मुस्तहकम है, 800 अरब का मकरूज़ हो गया है, गवर्नेंस तबाह होकर रह गई है। तो क्या उसके लिए एक संजीदा, मुदब्बिर और तजुर्बाकार आदमी की ज़रूरत नहीं है? ज़रूरी है, ठीक है, ये बात मानते हैं कि वो बहुत लायल हैं इमरान खान के, सुहेल अफरीदी बहुत अच्छे वर्कर हैं, लेकिन क्या ये मायार ठहरा? गलत चॉइस है। या पहले तो इस चॉइस पे बात कर लेते हैं। दूसरी बात ये कि सुहेल अफरीदी ने हल्फ उठाने के बाद किया है। उसने 4 सद्दे का दौरा किया, आज कल खैबर जा रहे हैं, परसों करक जा रहे हैं, कौन से BHU का इफ्तिताह कर रहे हैं, कौन से स्कूल का इफ्तिताह कर रहे हैं, कौन से जो करप्शन की दास्तानें, परवेज़ खटक, महमूद खान, अली अमीन गंडापुर तक, उनके बारे में कोई इन्वेस्टिगेशन, इंतज़ामी अफसरान से कोई मीटिंग कर रहे हैं, कुछ हो रहा है? नहीं हो रहा है। क्या होना है? यही होना है कि सारे कारकुन जमा हो जाए, ISF के सारे नौजवान जमा हो जाए, हमने धावा बोलना है। तो देखिए चीफ मिनिस्टर, वो जो आपने हवाला दिया कि उसको मज़ाहिमत के लिए लाया गया, देखिए ये मनसब मज़ाहिमत के लिए नहीं होती, ये इंतज़ामी सलाहियत के लिए होती है। अगर मज़ाहिमत करनी है, मज़ाहिमत की अगर करनी भी है, ठीक है, हम जमहूरियत के हामी है, करनी है तो जुनैद अकबर आपके पार्टी के सरबराह है, वो जाने, उनका मज़ाहिमत जाए नहीं। बिल्कुल ठीक है। नज़र गोंदल साहब, उमर दराज गोंदल साहब, आप इस बात से सहमत हैं कि एक तो वो इंतज़ामी ओहदे के लिए जो है वो सूटेबल नहीं है, गलत चॉइस है। मज़ाहमत की आप बात करते हैं, जुनैद अकबर से करा लें, पूरा सूबा इस वक्त स्टैंड स्टिल हुआ है, दुरुस्त पॉलिसी है PTI की? अच्छा, जो ये सवाल है कि क्या वो इस ओहदे के लिए सूटेबल है या नहीं है, देखिए ये सियासी जमातों पे हमें छोड़ देना चाहिए। उसकी वजह क्या है? उनका पहला क्राइटेरिया है असेंबली में मुंतखब होना, क्या वो जायज और जायज मैंडेट के साथ जीते हैं? जी बिल्कुल जीते हैं। जाहिर है पार्टी कुर्बानियां देखती है, पार्टी वफादारियां भी देखती है, और इसका इम्तिहान अभी बहुत आगे है। ये हम अभी बहुत प्रीमेच्योर होगा अगर इसके ऊपर हम बात करें उनकी सलाहियत के ऊपर। हमें उनको टीम बनने देना चाहिए, उनकी कैबिनेट में कौन लोग होते हैं, उनकी प्रायोरिटीज क्या होती हैं, वो डिलीवर कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। बिल्कुल वैसे ही जैसे पंजाब में आप मरीम नवाज शरीफ साहब के हवाले से कहते हैं, अभी उनको टेन्योर तो पूरा होने दे, उसके बाद उनको जज किया जाएगा, देखा जाएगा। दूसरी बात जो मुलाकातों वाली बात है, हमने एक तो सियासी पहलू देखना है, जिस तरह मज़ाहमत की बातें हो रही हैं या हुकूमती अकाबरीन कह रहे हैं कि हम नहीं आने देंगे, यहाँ तक तो बात ठीक है, आप एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी करें, लेकिन उसका एक कानूनी पहलू है। आपको मालूम होना चाहिए कि खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली ने एक करारदाद मंजूर की है। वो करारदाद PTI की करारदाद तस्वुर नहीं होगी, वो ऐवान की करारदाद तस्वुर होगी, सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब नुमाइंदों की करारदाद तस्वुर होगी, क्योंकि उसमें अपोजिशन ने उनकी मुखालफत नहीं की थी और डॉक्टर इबाद ने ऑन फ्लोर ये कहा था कि चलें आप मिलना चाहते हैं मिले, हम आपकी इस करारदाद की मुखालफत नहीं कर रहे। नंबर 1। नंबर 2, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच उनके हाथ में एक ऑर्डर दे रहा है, वो ऑर्डर लेके जा रहे हैं। अब मुझे ये बताइए, जब आपको एक कानून हक देता है, और अगर मरियम नवाज शरीफ साहबा ने जो काबीना बनाई है, क्या वो नवाज शरीफ साहब की मुशावरत के बगैर बनी होगी? क्या मुराद अली शाह साहब ने जो कैबिनेट बनाई है, क्या वो आसिफ जरदारी की मुशावरत के या उनकी इंस्ट्रक्शंस के बगैर बनी होगी? नहीं बनी होगी ना। रियलिटीज पे बात करें, मगर वो जेल में है ना, मगर उमर वो जेल में है ना। सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है कि जी जेल में मौजूद कैदी फैसलों पर असरअंदाज नहीं हो सकता सियासी। देखिए इस तरह से अगर आप बात करेंगे तो मुझे याद है मियां साहब जेल के अंदर थे, गवाहियां भी आ रही हैं, क्या जेल में जाके फैसले नहीं होते थे, क्या मुलाकातें नहीं होती थी? एज पर लॉ तो फिर इमरान खान की कोई इस ग्राउंड पे ना वो PTI के चेयरमैन है, ना उनके पास वो इलेक्टेड मेंबर है, वो तो कानूनी और किताबी बात है ना। जब हम रियलिटी की बात करते हैं, सुहेल अफरीदी किसका वोट लेके जीते हैं? खैबर पख्तूनख्वा असेंबली किसका वोट लेके जीती हुई है? पंजाब में लोग किसका वोट लेके जीते हुए हैं? उस रियलिटी को आप डिनाई नहीं कर सकते। अच्छा, और जिस तरह से आज जी मैं वापस आती हूँ रियलिटी को, एक तो इसका जवाब जरूर दीजिएगा। ही इज 37 इफ आई एम नॉट रॉन्ग, सुहेल अफरीदी शायद 35। बेनजीर मुल्क की वजीर आजम बनी थी, क्या एज थी उनकी? बेनजीर एक लेगेसी को लेकर आगे बढ़ी थी। उनकी एज 35 साल तो नहीं थी, ज्यादा थी। लेकिन बेनजीर भुट्टो तवील जलावतनी काट चुकी थी, लेकिन एज की जब बात हो रही है ना, तो मैं PTI तो बनी 2011 में। नहीं मैं ये नहीं कह रही हूँ,
2011 में पीटीआई बनी है? 1996 में बनी थी, लेकिन असल में तो 2030 मैंने सिर्फ एज के हवाले से बात की है कि एज बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की भी, और चलो हम एज पे भी बात नहीं करते, एज पे भी बात नहीं करते, चले इस पर आते हैं। अब जो वो उमर ने जो पॉइंट्स उठाए उस पे अगर आप रिस्पॉन्ड कौन सा पॉइंट? वो जो उन्होंने बात की कि है तो मेरा कानूनी वज़ीर आला, कानूनी वज़ीर तो किसने इनकार किया? हमने बात की मुसलसल कि भाई वो मुंतखब वज़ीर आला है, उनको हल्फ उठाने दे, ये हम उठा लिया। लेकिन उसके बाद तो हम देखेंगे ना कि वो क्या करते हैं। एक इंतज़ामी मीटिंग हुई है जिसमें चीफ सेक्रेटरी शाहब अली शाह और IG जुल्फ़िकार हमीद भी मौजूद थे। उस इंतज़ामी मीटिंग में 2 फैसले हुए। एक फ़ैसला ये हुआ कि वो ब्यूरोक्रेसी जिसने मैंडेट की तौहीन की है हम उनसे निपटेंगे। तो भाई मैंडेट की तौहीन कहाँ हुई है? 90% सीटें तो आप जीत गए हैं। दूसरी बात जो उमर गोंदल कर रहे हैं कि मैंडेट, तो भाई मैंडेट के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात तो इनको नहीं होनी चाहिए। वो तो मौलाना फजल रहमान और अमल वली मुसलसल फरियाद कर रहे हैं कि हमारे साथ धान ली हुई है, और वो हार भी गए हैं, उनकी बात में वज़न भी है। एक मिनट ना दिया, मैं आता हूँ। दूसरा यानी 90% जीत गए हैं, जो 10% सीटें अपोजिशन को मिली थी, कहते हैं ये क्यों मिली है, हम ब्यूरोक्रेसी से पूछेंगे। ये तो एक फाशिस्ट रवैया हुआ। दूसरी बात, उन्होंने कहा हम अरशद शरीफ यूनिवर्सिटी बनाएंगे। अरशद शरीफ यूनिवर्सिटी आप कैसे बनाएंगे? गुज़श्ता 1 साल से जॉइंट एक्शन कमेटी जो टीचर्स की तंजीम है यूनिवर्सिटियों की, वो हड़ताल पर हैं। वो कहते हैं कि पेंशन्स नहीं मिल रहे हैं, कई महीनों की तनख्वाहें नहीं मिल रही है। मर्दान यूनिवर्सिटी की ज़मीन बेच रहे हैं, यानी यूनिवर्सिटी की ज़मीन हुकूमत ने। इंतज़ामी मामलात हैं जिन पे फौरी तौर पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। अच्छा, इसमें 2 बातें ज़रूर हैं, अगर आप मुझे मौका दें। जिस तरफ हमाद भाई इशारा कर रहे हैं कि वो इंतजामी एक मीटिंग हुई है, चूंकि गवर्नमेंट की जो डेफिनेशन है वो प्राइम मिनिस्टर विद हिज कैबिनेट है, चीफ मिनिस्टर विद हिज कैबिनेट है। एग्जैक्टली, मैं यही कहने जा रही हूं। उनकी असेंबली की डिमांड पूरी नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं हम अपने लीडर से मिलना चाहते हैं, आप अदालत के हुक्म को नहीं मान रहे। एक बात होगी, और दूसरी बात उसमें यह है कि अगर किसी को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मैंडेट के ऊपर सवाल है, अगर पीटीआई, मुझे तो इससे कोई मसला नहीं है, अगर कोई वहां पे इलेक्शन कमीशन ने काम करना है, आप पूछे सिकंदर सुल्तान राजा साहब से और इलेक्शन कमीशन से कि 180 दिन के अंदर इंतखाबी उज़रदारियों को आपने निपटाना, तो आपने क्यों नहीं निपटाया? तीसरी बात मैं जो करना चाह रहा था, जो हम एज की और वो एक्सपीरियंस की बात करना चाह रहे हैं, देखिए वो तो फिर स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आए हैं, आईएसएफ ने उनको ट्रेन किया, एमपीए का पहला, और उनका कोई रिश्तेदारी कोई ताल्लुक की बुनियाद पे जीत के नहीं आए, एक पार्टी के पूरे प्रोसेस से गुजर के आए हैं। पंजाब में आपने चीफ मिनिस्टरशिप दी है, वो पहली बार एमपीए बनी है, उनकी एज, उनका एक्सपीरियंस एक यूनियन काउंसिल चलाने का एक्सपीरियंस नहीं है, और मुल्क का सबसे बड़ा सूबा आपने दिया है। सो मेरा ख्याल है कुछ वजह क्या है, मैं वही रियलिटी की बात कर रहा हूँ। चूंकि उसका फैसला नवाज शरीफ साहब ने किया, हमने कबूल किया, हमने कहा बिल्कुल ठीक है, इसका फैसला नवाज शरीफ साहब ने करना है। सेम केस विद सुहेल अफरीदी, वो रियलिटी यही है। वो ये कह रहे हैं, चले ठीक है, ये तो हो गया ना, अब मुलाकात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए। क्यों नहीं होने दे रहे? अदालती फैसलों को भी नहीं माना जा रहा है, क्यों? देखिए यही कह रहा हूँ। हाँ। देखिए मैं तो इसकी हमायत में गुज़श्ता 1 हफ्ते से बोल रहा हूँ कि भाई आप क्यों नहीं मिलने दे रहे हैं। बल्कि उमर गोंदल के प्रोग्राम में भी मैंने कहा कि आप एक मुंतखब चीफ मिनिस्टर को अपने लीडर से क्यों नहीं मिलने दे रहे हैं? उनको मिलना चाहिए, लेकिन देखिए हम आइडियल सूरत हाल पे न जाएं। जो हमारे सामने जो हकाइक हैं या जो हमारी तारीख है जमहूरी, वो क्या तारीख है, वो हमारे सामने नहीं है, तो उसके मुताबिक चलना चाहिए। अगर मुलाकात नहीं हो रही है, जो कि नाजायज है, जो गैर कानूनी है कि मुलाकात क्यों, मुलाकात नहीं हो रही है, तो क्या 9 दिन तक काबीना न बने? एक मिनट, सुबह तो लावारिस हो गया ना, सुबह तो लावारिस हो गया। अच्छा उस तरफ आता हूँ। अलीमा खान और नौरीन नियाजी रोज रोज मिलती हैं, आप उनको लिस्ट दे दे कि इमरान खान साहब से अप्रूवल ले ले कि किसको हटाए किसको रखे। अब इस पे आप काबीना नहीं बनाएंगे उस सूबे में जो बदतरीन सूरत हाल से दो चार है, सिर्फ इस पर कि हमारी मुलाकात नहीं हो रही है। जो मेरे इंफॉर्मेशन है, मुलाकात काबीना के लिए नहीं है, मुलाकात एहतजाज पर डिस्कशन के लिए है कि एहतजाज कैसे करें। वैसे ये बात आपने बड़ी इंपॉर्टेंट की है कि ये अभी भी जो उन्होंने तकरीर की है ना, आज उन्होंने भी यही कि हम एहतजाज करेंगे, हम इमरान खान को रिहा करेंगे, हम ये करेंगे। ये कैपेसिटी है इस वक्त पीटीआई की उम्र कि ये एहतजाज करें, इस्लामाबाद आएँ? राना सनाउल्लाह साहब और दीगर का बयान तो हमारे और आपके सामने है। देखिए कैपेसिटी होना या ना होना, उनका पिछले 2, 2.5, 3 साल का आप ड्यूरेशन देखें, उनके एहतजाज देखें, आप सवाल उठा सकते हैं कि लोग कम निकले, ज्यादा निकले,
وہ آؤٹ کم لے سکے نہیں لے سکے، ریزلٹس لے سکے کہ نہیں لے سکے. پاکستان کی حالیہ سیاسی تاریخ میں کوئی ایسی مثال نہیں ملتی کہ اس طریقے سے کسی سیاسی جماعت نے اپنی اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ کیا ہو، بار بار مظاہرہ کیا ہو. تحریک انصاف کو عملاً دیوار سے نہیں لگایا گیا، لیکن کوئی ایک مظاہرہ مؤثر ثابت ہوا دیوار میں چنا گیا ہے. معذرت عمر، کوئی ایک مظاہرہ مؤثر ثابت ہوا؟ دیکھیے مؤثر مظاہرے سے کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس وقت وہ اپوزیشن کے اندر ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ آئیں گے اور گڈیالہ کی جیل کا دروازہ توڑ لیں گے؟ نہیں، نا 2 دن تو بیٹھ جائے نا، نہ توڑے. میں عرض کر رہا ہوں دو چیزیں. سوری عمر 2 چیزیں. پروسیس کیا ہے؟ پروسیس یہ ہے کہ اپنی تنظیم کو، اپنی پارٹی کو متحرک رکھیں. پروسیس یہ ہے کہ ان کی ایک کال کے اوپر لوگ لبیک کہیں. لیکن کے پی سے نا، پنجاب سے تو نہیں نکل رہے نا سر. پاپولرٹی برقرار ہے. اچھا عمر ایک سیکنڈ، پنجاب سے تو لوگوں کو نہیں نکل پائے. پنجاب سے کب؟ دیکھیے یہ بات جائز ہے، یعنی 4 اکتوبر کو دیکھ لیں. 26 کے پاس عالیہ حمزہ ہے، وہ سزا یافتہ ہو گئی ہیں. حماد اظہر اس وقت بھاگے ہوئے ہیں. پنجاب میں ان کے پاس کون سی ایسی لیڈرشپ ہے؟ محمود قریشی جیل کے اندر ہے، یاسمین راشد جیل کے اندر ہے، عمر سرفراز چیمہ جیل کے اندر ہے. کچھ ریالٹیز ہیں. اس کے باوجود اگر میں کوئی مثال دیتا ہوں، آپ آج فری ہینڈ ان کو دیں اور کہیں کہ اس ٹائم سے لے کے کل دن 12 بجے آپ نے مینار پاکستان میں جلسہ کرنا ہے، اور باوجود اس کے آپ کو پتا ہو کہ عمران خان اس جلسے سے خطاب نہیں کریں گے، شاہ محمود قریشی خطاب نہیں کریں گے، اور مینار پاکستان کا منظر آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا اس کی کہ کیا ان کے ساتھ لوگ ہیں یا نہیں ہیں. جب آپ اس سطح پہ ہوں، جب آپ کو پتا ہو کہ گاڑی نکلے گی، گاڑی ٹوٹ جائے گی، آپ جائیں گے، آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا، تو ہمیں ان چیزوں کو ڈینائی بھی نہیں کرنا چاہیے، اگنور بھی نہیں کرنا چاہیے. سیاسی کارکن ہے، کوئی عسکری شخص نہیں ہے، کوئی گریلا وار نہیں ہے. حماد حسن صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. دیکھیے عمر کے اس بات سے مجھے اتفاق نہیں ہے کہ لیڈرشپ جیل میں ہیں. بھٹو صاحب پھانسی گھاٹ میں تھے. تمام لیڈرشپ پنجاب کی، سندھ کی، پختونخوا کی، یہ سارے آفتاب شیرپاؤ صاحب سے لے کر وہ معراج محمد خان تک سارے جو تھے وہ جیلوں میں تھے. لیکن اس کے باوجود ہماری تاریخ کی سب سے بڑی مزاحمت ہوئی تھی، جمہوری مزاحمت. کارکن نکل آئے تھے، کارکنوں کو ایک نوجوان نے لیڈ کیا. وہ نوجوان بعد میں جہانگیر بدر بنا. وہ کوئی لیڈر نہیں تھا اس وقت، وہ ایک عام نوجوان تھا پی ایس ایف کا، اور اس نے لیڈ کیا تھا. لاہور میں انہوں نے خود سوزیاں تک کر لی، اور تاریخ کی بدترین ماشاء اللہ کے سامنے طاقتور مزاحمت کی. یہاں تو سارے لیڈر آزاد تھے. 26 نومبر کو کوئی ادھر بھاگ رہا تھا، کوئی ادھر بھاگ رہا تھا. ایک منٹ. دوسری بات یہ کہ جو مرکزی حکومت ہے، پچھلے نومبر میں شہباز شریف صاحب نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہا کہ بھئی ہم نے بھی بھگتا ہے، آپ بھی بھگت رہے ہیں، آئے اکٹھے مل بیٹھ کر اس کا کوئی حل نکالتے ہیں. کدھر ہے شہباز شریف صاحب؟ اگر وہ اپنے لیڈر سے ملنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کس چیز کے پرائم منسٹر ہیں کہ آپ ایک منتخب چیف منسٹر کو ملنے نہیں دیتے؟ دیکھیں نا، اگر ان سے آپ کی فون پر بات ساری باتیں بالکل درست. تو کیا وجہ ہے کہ پنجاب میں جو بلدیاتی انتخابات کی اب جو بات ہو رہی ہے وہ بھی غیر جماعتی بنیادوں پر؟ اب دیکھیں، اگر ایک سیاسی جماعت غیر جماعتی انتخابات کرا رہا ہے تو اس سے آپ ان کے اخلاقی پوزیشن کا اندازہ لگا لیں، ان کی مقبولیت کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں. یعنی پنجاب میں پی ایم ایل این مقبول نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے. پھر کون ہے؟ وہ تو خود بتا رہے ہیں. کون مقبول ہے؟ پھر ظاہر ہے کہ ان کے مخالفین مقبول ہوں گے. نام لے لیں. عمران خان مقبول ہوں گے یا ہیں؟ یعنی الیکشن تو نہیں ہوا ہے نا ہمارے سامنے، تو 2024 کا الیکشن نہیں ہوا تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں پی ایم ایل این مقبول نہیں ہے؟ ان کا ڈر بتا رہا ہے کہ ان کو اپنی مقبولیت. اگر وہ ایک منٹ، ہماری تاریخ میں 1985 میں غیر جماعتی الیکشن ہوا تھا، وہ ایک ڈکٹیٹر ضیاء الحق نے کیا تھا. اگر یہ لوگ ایک غیر جماعتی الیکشن کرائیں گے تو 2 باتیں واضح ہو جائیں گی. ایک یہ کہ ان کو اپنی مقبولیت کا کانفیڈنس نہیں ہے، دوسری بات یہ کہ ضیاء الحق کو فالو کر رہے ہیں سیاسی طور. جی عمر یہ بتائیں، یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کس چیز کا ڈر ہے جو غیر جماعتی بنیادوں پر لائک فالوئنگ دا فوٹ اسٹیپ آف اے ڈکٹیٹر؟ اچھا، میں اماد بھائی سے بسات احترام ایک ریکارڈ کی درستگی کے لیے، سر آپ نے بھی سوال کیا تھا کہ مؤثر احتجاج، اور پھر وہ حوالہ دے رہے تھے جہانگیر بدر اور سب کا. دیکھیے مؤثر کی وہ بھی ڈیفینیشن مزاحمت تھی نا، مظاہرے ہوتے رہے، یہ بھی ہو رہا ہے. اس سے نہ جنرل ضیاء کی حکومت کو گر گئی تھی، نہ مارشل لاء ختم ہو گیا تھا. آج بھی وہی صورتحال ہے کہ آپ نے مسلسل اپنے کارکنوں کو موبلائز اور انگیج رکھنا ہے. پی ٹی آئی وہ کر رہی ہے. اب دوسرے نمبر کے اوپر
جو یہ آپ سوال کریے غیر جماعتی والا، یہ بڑا ایک غلط قسم کی ہم روایت ڈالنے جا رہے ہیں جس میں مطلب یہ ہوگا جوڑ توڑ ہوگا، سیاسی کارکنوں کے جو ضمیر ہے ان کی قیمتیں لگانے کی کوشش کی جائے گی۔ جنرل ضیاء کو تو سوٹ کرتا ہے غیر جماعتی بنیاد پہ الیکشن کرنا جماعتوں کو توڑنے کے لیے، لیکن سیاسی جماعتوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ ایک دن جاتے ہیں عدالت میں، آپ کہتے ہیں جو رول 265 ہے جو جنرل ضیاء نے 1978 کے اندر انٹروڈیوس کروایا تھا اس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل کرتے ہیں، وہ اب ہولڈ ہو جاتا ہے۔ پھر آپ اس قسم کی چیزیں کرتے ہیں۔ آپ نے سدا حکومت کے اندر نہیں رہنا۔ ہماری سیاسی جماعتوں کا، تحریک انصاف، نون لیگ پیپلز پارٹی کا مسئلہ کیا ہے؟ جب آپ حکومت کے اندر ہوتے ہیں، یہی تحریک انصاف نے کیا، آپ الیکشن کے اندر تھے، حکومت کے اندر تھے، آپ نے بلدیاتی اداروں کو اپاہج کر دیا پنجاب کے اندر، یا ایک آرڈر کے ذریعے ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ اب وہی کام مسلم لیگ نون کر رہی ہے۔ یہ جمہوریت کی نرسریاں ہیں، اگر آپ ان کو مضبوط نہیں کریں گے تو کل جب آپ اپوزیشن میں آئیں گے، جو آج تحریک انصاف جب اپوزیشن میں آئیں گے تب آپ کو جمہوریت یاد آئے گی، پھر آپ جمہوری اقتدار اور جمہوری اقدار کی آپ ایگزامپلز کوٹ کریں گے۔ گورنمنٹ میں رہتے ہیں ہم اس کے سارے بالکل سب جماعتوں کا یہی حال ہے۔ بہت شکریہ۔ بلدیاتی انتخابات سے بہتر نرسری کون سی ہو سکتی ہے؟ گراس روٹ لیول پہ سٹیک ہولڈر بنے گا، لیکن یہ بھی اس میں بھی محسوس کریں گے۔ حماد حسن صاحب میری اس بات کو نوز کریں گے، یہ ہمیشہ جب ہم بلدیاتی انتخابات اور اس کو جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ اس کو اسٹرینتھن کرنا، یہ ہمیشہ ڈکٹیٹرز کرتے ہیں، چاہے مشرف صاحب ہو، وہاں پہ غیر جماعتی تھے لیکن مشرف صاحب کی بلدیاتی انتخابات اور اس نظام کی آج بھی مثالیں دی جاتی ہیں۔ دیکھیں وہ تو جو جنرل نقوی کو لے کر آئے تھے اور پھر انہوں نے وہ سارا منصوبہ بنایا تھا، بلدیاتی انتخابات کو، بلدیاتی نمائندوں کو وہ لوگ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں جن کے ساتھ عوام نہیں ہوتے، جو مقبولیت سے محروم ہوتے ہیں، اور یہی کچھ پنجاب گورنمنٹ کر رہی ہے آج۔ یہی پنجاب گورنمنٹ کر رہی ہے۔ بہت شکریہ حماد حسن صاحب، آپ کا بھی، عمر دراز گوندل آپ کا بھی، اور سمے کے بعد چیزیں اپنی جگہ کہ وہ احتجاج کر پائیں گے، سہیل آفریدی نہیں کر پائیں گے، لیکن اس وقت ان کی پوری کی پوری جو سیاست کا محور ہے وہ یہی ہے کہ جی ہم احتجاج کریں گے اور خان کو رہا کرا لیں گے، لیکن گراؤنڈ ریالٹی شاید اس سے یقیناً برعکس ہے۔ دوسری طرف جو غیر جماعتی بنیادوں پہ پنجاب الیکشن کی، بلدیاتی انتخابات کی بات کر رہا ہے، دونوں جو میرے مہمان تھے وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ اگر وہ یہ کرتے ہیں تو پھر وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ وہ خوف زدہ ہیں کہ ان کی عوام میں مقبولیت نہیں ہے، یا پھر وہ ڈکٹیٹر کو فالو کر رہے ہیں۔ پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔